السلام علیکم، میرا نام شایان کرنانی ہے اور میں گلشن نور بلوکی میں کھڑا ہوں۔ جیسا کہ آپ کو گلشن نوری کی ویڈیو میں اکثر دکھاتا رہتا ہوں، آج دیکھیں یہاں سے مین روڈ سے ہم آئیں گے تو اس کی پہلی گلی پڑتی ہے 30 فٹ کی کمرشل کی بعد پہلی گلی، یہ برساتی نال ہے گلشن نور بلوکی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں بغیر انواس کے ایک پلاٹ دیے جا رہے ہیں صرف 6000 روپے میں۔ 6000 روپے دیں، فائل اٹھائیں، ہاتھ ہی ہاتھ اپنے پلاٹ کا قبضہ حاصل کریں، اپنا گھر بنائیں۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جمعے کا دن ہی آج، کافی ساری فیملی یہاں پر آئی ہوئی ہیں، اپنی پسند کے پلاٹ یہاں بک کیے جا رہے ہیں۔ بجلی کا کام مکمل ہو چکا ہے، بجلی بھی پہنچ گئی چکی ہے یہاں۔ اور دوستو، پہلے آؤ پہلے پاؤ، یہاں کی بنیاد یہی ہے، پہلے آپ آئیں گے اچھی لوکیشن کا پلاٹ آپ کو پہلے مل جائے گا۔ تو دیر مت کیجیے، جلدی سے ہمارے نمبر پہ کانٹیکٹ کیجیے اور گلشن نور بلوکی میں اپنا پلاٹ بک کیجیے، اپنے بچوں کا فیوچر بنائیے۔ کرنانی مارکیٹنگ، لیاری 30 ٹاؤن۔